محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وفرق قلبي لمحبتك واشغله بذكرك وانعشه بخوفك وبالوجل منك وقوتي من رغبة إليك وأمله إلى طاعتك وأجر به في أحب السبل إليك وذلله بالرغبة فيما عندك أيام حياتي كلها واجعل تقواك من الدنيا زادي وإلى رحمتك رحلتي وفي مرضاتك مدخلي واجعل في جنتك ومثواي وهب لي قوة أحتمل بها جميع مرضاتك واجعل فراري إليك ورغبتي فيما عندك وألبس الوحشة من شرار خلقك وهب لي الأنس بك بأوليائك وأهل طاعتك لا تجعل لفاجر ولا كافر علي منة ولا له عندي يدا ولا بي إليهم حاجة بل اجعل سكون قلبي وأنس نفسي استغنائي وكفايتي بك وبخيار خلقك. اللهم صل على محمد وآله واجعلني لهم قرينا واجعلني لهم نصيرا وامنن علي بالشوق إليك وبالعمل لك بما تحب وترضى إنك على كل شيء قدير وذلك عليك يسير. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. سیف مبارکہ سجادیہ کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں اپنا سلام پیش کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے خالصین مخلصین عابدین اور شاکرین بندوں میں ہمارا شمار فرمائے اور ہمارا شمار وہ بندگان الہی وہ اللہ کے بندے کہ جو دعا کرنے والے ہیں اور مناجات کرنے والے ہیں، اللہ کے ساتھ عشق و محبت کرنے والے ہیں، اللہ کی راز بندگی سے جو آشنا ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو تقرب اور وصال رکھنے والے بندے ہیں، ان میں ہمارا شمار فرمائے اور ہماری عاقبت اور ہمارا انجام بخیر فرمائے. سب سے بہترین انسان کے لیے دعا
دعا یہی ہے کہ انسان کی عاقبت بخیر ہو، انسان کا اینڈ اچھا ہونا چاہیے، انسان کا انجام اچھا ہونا چاہیے، انسان کی عاقبت، چونکہ سب سلسلہ انسان کا عاقبت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ساری زندگی اگر ایک انسان جو کچھ بھی کرتا رہے لیکن اگر اس کی آخرت ٹھیک نہیں ہے، اگر اس کی عاقبت ٹھیک نہیں ہے، تو اس کی زندگی ساری ہدر چلی گئی ہے، اس کی زندگی ساری کی ساری اسی طرح بے مقصد اس دنیا سے وہ چلا گیا ہے. اسی طرح شب جمعہ ہے، شب دعا بھی ہے، شب مغفرت بھی ہے. اپنے لیے بھی دعا کریں، اپنے مرحومین کے لیے بھی دعا کریں، چونکہ شب مرحومین ہے. اپنے اپنے اموات کو یاد کریں، ان سب کی اپنے اپنے مرحومین کے لیے ایک دفعہ سارے مل کے صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، چونکہ یہ صلوات اتنی عظیم ہے، رحمت کے باب جس سے کھلا کرتے ہیں، برکت کے باب جس کے ذریعے کھلا کرتے ہیں. اور جہاں تک فرمایا گیا حدیث میں ہے کہ انسان جب بھی ایک مرتبہ صلوات پڑھتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اس کے لیے رحمت کے ساتھ ساتھ عافیت کا باب کھول دیتا ہے. عافیت بذات خود ایک بہت بڑی اللہ کی نعمتوں میں سے جو ہے ایک نعمت ہے. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں دعا کریں، اپنے لیے بھی، جس طرح ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دعا ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. پروردگار، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، مجھے قرار دے ان میں سے کہ جو نماز کو قائم کرنے والے ہیں، ومن ذریتی، اور میری ذریت کو بھی پابند صوم و صلات فرما، میری ذریت کو بھی قیام نماز کی توفیق عطا فرما. یہ دعا ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. اور اتنی عظیم ان دعاؤں کے تصدق میں، اور پھر فرمایا کہ پروردگار تو میری بھی مغفرت فرما، اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، میری بھی مغفرت فرما، میرے والدین کی بھی مغفرت فرما، اور سارے مومنین اور مومنات کی مغفرت فرما یوم الحساب، روز جزا کے. انسان یعنی کیا ہے؟ ابراہیمی دعا ہمیشہ یہی ہوا کرتی ہے. اپنے لیے بھی دعا کریں. بعض یہ سمجھتے ہیں کہ دعا اپنے لیے، ساری دنیا کی دعائیں جو ہے نا سکڑ کے اس کی جیب میں آ جائیں. نہیں، آپ جب بھی مومنین کو دعا میں شامل کرتے ہیں، مومنین مومنات کو جب آپ شامل کرتے ہیں دعا میں، تو اللہ آپ کی دعا کو جلدی قبول کیا کرتا ہے. بہت جلدی انسان کی جو ہے نا دعا قبول ہوا کرتا ہے. لہٰذا اس میں شک نہیں ہے کہ قبولیت دعا کا ایک ذریعہ کیا ہے؟ ایک ذریعہ خود مومنین ہے. مومنین کو شامل کریں دعا میں. آج ہماری جو گفتگو ہے 21ویں دعا کے سلسلے میں ہے، اور یہ 21ویں دعا اس لحاظ کے ساتھ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ جب کسی امر میں مغموم ہو جائے، رنجیدہ ہو جائے، یا گناہوں کے تصور سے انسان پریشان ہو جائے، تو پھر کیا کرے؟ یہ دعا کو پڑھے. کون سا شخص ہے کہ جس میں حزن و ملال نہیں ہے؟ کون سا شخص ہے کہ جس جو ہے نا وہ رنجیدہ خاطر نہیں ہے؟ کون سا شخص اس دنیا میں ہے کہ جس میں پریشانیاں نہیں ہیں؟ کون سا شخص ہے اس دنیا میں کہ جس میں فرسٹریشن نہیں آتی ہے، سٹریس نہیں آتی ہے، پریشان حال نہیں ہوا کرتا ہے؟ معصومین علیہ السلام نے یہ دعائیں ہمیں تعلیم دی ہیں کہ پریشانی کی صورت ہو جائے، غم کی صورت ہو جائے، گناہ کی گناہ بذات خود شکن جو ہے نا وہ کیا کرتا ہے؟ شکنجہ دیا کرتا ہے.
क्या करता है, इंसान को टॉर्चर करता है गुनाह। गुनाह जब टॉर्चर करे, इंसान परेशान हो जाए या किसी और गम में मुबतला है, तो ये 21वीं दुआ ज़रूर पढ़े। मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की सही फैज़ सज्जादिया। आपने देखा कि इमाम ने क्या किया है, तालीम दी है दुआ की। हकीकत में ये तालीमात हैं मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ से। एक नया रंग है इन दुआओं में, एक नया भरम है इन दुआओं में, एक नया शौक है इन दुआओं में, एक नई तमन्ना है इन दुआओं में, एक नई आरजू है इन दुआओं, एक नई तड़प इंसान देखता है इन दुआओं में। यह अजब रंग दिया है इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम दुआ के साथ साथ। पूरे की पूरी आइडियोलॉजी है ये दुआ, ये पूरे का पूरा एक निजाम है, निजाम जिंदगी है। निजाम जिंदगी को देखना है तो इन दुआओं को देखे। पूरे का पूरा एक सिस्टम है इंसान की हयात के लिए, जो इंसान की हयात के साथ वाबस्ता है इन दुआओं के साथ। इंसान जब अपनी तन्हाई का, और इंसान जब ये समझता है कि तन्हा रह गया हूं, बस औकात जो है ना, इंसान अपनी सच्चाई की वजह से भी तन्हा रह जाता है, अपनी सदाकत की वजह से तन्हा रह जाता है। लेकिन याद रखो, तुम्हें अल्लाह सुबहानहु व तआला उनके साथ लव लगानी चाहिए। दुनिया वाले छोड़ते हैं तो छोड़ जाएं, दुनिया वालों की कोई अहमियत नहीं होती है। मेरा अल्लाह मेरा साथ है बस काफ़ी है, काफ़ी है। दुनिया वालों की, अल्लाह जब इंसान के साथ है तो दुनिया वालों की परवाह नहीं होनी चाहिए। अगर अल्लाह साथ नहीं है तो सारी दुनिया भी साथ हो जाए, तब उसका क्या फायदा। अल्लाह की रजा सबसे अहम चीज है एक बंदे के लिए। वो रब के जिसने हमें सब कुछ दिया है, उसकी किस किस नेमत को इंसान याद करके, आप जरा चश्मे तसव्वुर से देखें कि उसने क्या क्या हमें नेमतें अता की हैं, क्या क्या हमें अताएं उसने अता की हैं, क्या क्या रहमतें उसने अता की। उस पर जब इंसान सोचता है उसकी अताओं को, और उस परवरदिगार, उस जुलजलाल की, उस रब्बे जिल इज वल जलाल की जब इंसान नेमतों के मुतालिक सोचता है, इंसान कितना शुक्र अदा करते। इट इज़ इम्पॉसिबल, कभी भी नहीं हो सकता इंसान कभी ना सोचे। जितना भी हम एक नेमत पे सारी जिंदगी एक नेमत के ऊपर भी शुक्र अदा उसका करना चाहें, जबकि उसने जो है ना वो काउंटलेस, इंसान सोच भी नहीं सकता उसने कितनी नेमतें दी, लाखों करोड़ों जी अरबों के हिसाब से जी, वो जो नेमतें उसने अता की हैं जी, बिलियंस के हिसाब से उसने जो उसने नेमतें अता की हैं, उनमें से किसी एक के मुतल्लिक भी इंसान सोचे कि मैं उस नेमत का शुक्र अदा करूं, वो भी शुक्र उसका जो है ना उस नेमत का अदा नहीं कर सकता है। दैट इज इम्पॉसिबल। जिस तरह दुआए अरफा में मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अल्लाह की नेमतों को याद करके उसके बाद हर एक नेमत के ऊपर गवाही देके शुक्र जब अंजाम देते हैं, शुक्र बजा लाते हैं, उसके बाद कहते हैं कि जमाने पे जमाने गुजर जाएं, दहर पे दहर गुजर जाए कि मैं तेरी किसी एक नेमत का शुक्र अदा करूं, तो फिर मैं तेरी किसी एक नेमत का भी शुक्र अदा नहीं हो सकता, किसी एक नेमत का भी शुक्र अदा नहीं हो सकता। मासूमीन अलैहिस्सलाम की जो जुबान है उससे ये निकले हुए जुमले हैं, तेरी किसी एक नेमत पर भी शुक्र अदा नहीं हो सकता है। इंसान को हरदम अपने रब का शुक्र बजा लाना चाहिए। शुक्र आप बजा लाएंगे, अल्लाह आप अपनी नेमतें ज्यादा करेगा।
آپ شکر بجا لائیں گے اللہ اپنی رحمتیں زیادہ کرے گا. ان شکر تم لازیدنکم، شکر کرو گے ہم اور زیادہ تمہیں اپنی نعمتیں، جو فراوان نعمتیں ہیں تمہیں عطا کریں گے. شکر نعمت، نعمت افزوں کو نات، کفر نعمت از کفت بیروں کو نات. شکر نعمت جب کرو گے تو نعمتوں میں اضافہ ہوگا، کفران نعمتوں سے نعمتیں ضائع ہو جائے گا، نعمتیں انسان سے دور ہو جائے گا. بہت بڑی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عطاؤں میں سے ایک بذات خود ایسی عطا ہے. اس عطاؤں کو جب ایک انسان دیکھتا ہے تو ایک دفعہ الحمدللہ رب العالمین انسان کے دل و دماغ سے. آج جو ہماری 21ویں دعا صحیفہ سجادیہ کے سلسلے میں، اللہم صل علی محمد وآل محمد وفرغ قلبی لمحبتك، یعنی کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی سے یہ دعا کی جا رہی ہے کہ پروردگار میری جو یہ سلسلہ ہے عبودیت کا، فرغ قلبی لمحبتك، میرے دل کو اپنی محبت کے لیے خالی کر، اور اپنے اسے اپنی یعنی رغبت کے ذریعے قوی بنا دے. انسان کے دل و دماغ میں جب باقی محبتیں ہجوم کرتی ہیں، جی جس میں محبت ذات ہوا کرتی ہے اس میں محبت خدا نہیں ہوتی ہے، جس میں محبت جاہ و ریاست ہوا کرتی ہے اس میں محبت خدا نہیں ہوا کرتی ہے. یہ ظرف جو دل ہے یہ ایک کی محبت کے لیے بنا ہے، اس ایک کے صدقے میں پھر سب سے محبت ہے. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ انسان اپنے دل کو ادھر سے دنیا کی بھی محبت ہو اور خدا کی بھی محبت ہو، یہ دو محبتیں نہیں ایک دل میں آ سکتی ہیں. محبت دنیا کیا ہے؟ اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ ہے، ہدف نہیں ہے. ہدف کیا ہے؟ ایک ہے، اور وہ کیا ہے؟ محبت خدا ہے. محبت خدا واجب ہے، جس میں محبت خدا ہے اللہ ہر چیز کی محبت کو اس کے لیے رکھ دیتا ہے، اس کے لیے قرار دیتا ہے. سیجعل الرحمن ودا، تم کیا ہے؟ جب تم تقوی الہی رکھتے ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف بڑھ بڑھ کے جاتے ہو، تو اللہ کیا کرتا ہے؟ تمہاری محبت کو ہر دل میں جاگزین کر دیا کرتا ہے. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اور جس میں کرسی کا نشہ ہے، جس میں اقتدار کی پوجا ہے، دنیا پرستی میں جو گرفتار ہے، حب پرستی میں جو گرفتار ہے، مال پرستی میں جو گرفتار ہے، اقتدار پرستی میں جو گرفتار ہے، اس میں محبت خدا نہیں آتی. اس میں یہ بات جو ہے نا وہ یاد رکھو ہمیشہ. انسان کتنی انسان کی زندگی، اس زندگی کو انسان کو اویل کرنے کی ضرورت ہے. معصومین علیہ السلام کی جو سیرت ہے اور کردار ہے، ان کا لائف سٹائل ہے، اس لائف سٹائل کو دیکھنے کی ضرورت ہے. فرمایا کہ اپنی محبت کے لیے یہ دل بنا دے. جب انسان کا دل اللہ کی محبت سے سرشار ہو جاتا ہے، باقی اس کے لیے پھر کوئی دنیا کی جو ہے نا وہ اس کی محبت یا اس کی جو چیزوں کی ہے، مادیات کی ہے، مادی چیزوں، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوا کرتی ہے. دل کیا ہے؟ دل بذات خود یہ جو پریشر بناتا ہے، پمپ کرتا ہے، خون سپلائی کرتا ہے، پمپنگ ون، یہ سے مراد یہ نہیں ہے. امام علیہ السلام فرغ قلبی لمحبت، اپنی محبت کے لیے اس دل کو قرار دے، اپنی محبت کے لیے خالی کر دے، باقی سب خالی کر دے، مجھے ضرورت نہیں باقی چیزوں کی، تیری محبت آ جائے، تیری محبت. پھر انسان کو ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیا جائے تو پرواہ نہیں ہو جاتی ہے،
اس کے دل میں محبت خدا ہوتی ہے. اس طرح سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی کہتے ہیں کہ راوی کہہ رہا ہے کہ سجدے میں ہیں اور کنارے چشم سے آسمان کی طرف نگاہ کی ہوئی ہے. ترکت الخلق ترن فی ہواک وہیتمت العیال لکی یراک فإن قطعتنی الحب عربا لما حن الفؤاد یا لما مال الفؤاد الا سواک. ساری دنیا کی محبت کو چھوڑ دیا. ترکت الخلق ترن فی ہواک, تیری محبت میں ساری دنیا کو چھوڑ دیا, حتیٰ بچوں کی یتیمی کو برداشت کیا. اگر تیری محبت میں ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیا جاؤں, لما مال الفؤاد الى سوا, کسی دوسری طرف دل نہیں جھکے گا. یہ کیا ہے؟ یہ دل کیا ہے؟ حرم خدا ہے. جس طرح سب سے عزیز ترین جو چیز ہے ہمارے اس جسم کے لیے اور ہمارے روح کے لیے وہ یہی ہے, اس کو جو ہے نا وہ دل کہا جاتا ہے. دل کو ان قلب المؤمن عرش الرحمن, بہت زیادہ جو آپ تعبیرات دیکھتے ہیں اس دل کے سلسلے میں بہت دلاویز ہیں, بہت خوبصورت ہیں. آپ اس حدیث کو دیکھیں, قرآن کو دیکھیں, دل کے سلسلے میں جو فرمایا کہ ان قلب المؤمن عرش الرحمن, مومن کا دل کیا ہوا کرتا ہے؟ عرش رحمان ہے. عرش جہاں پہ انسان کے رزق کا فیصلہ, جہاں پہ انسان کی روزی کا فیصلہ, جہاں پہ انسان کی حیات کا فیصلہ, جہاں پہ انسان کی ممات کا فیصلہ, جہاں پہ انسان کی تقدیریں بدلتی ہیں, عرش. مومن کا دل عرش الرحمن ہے. عرش الرحمن کتنی عظیم عظیم جو ہے نا, یہ آپ ریمارکس جو دیکھ رہے ہیں معصومین علیہ السلام کی طرف سے, حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے, کہ ان قلب المؤمن عرش الرحمن. مومن کا دل کیا ہے؟ عرش الہی ہے. خدا مہربان کا جو ہے نا وہ عرش ہے. پھر اس کو حرم کہا گیا, حرم الہی کہا گیا. شرائن اف اللہ سبحانہ وتعالی, یہ دل کیا ہے؟ تو شرائن اف اللہ سبحانہ وتعالی. القلب حرم اللہ فلا تسکن حرم اللہ غیر اللہ. یہ دل کیا ہے؟ یہ حرم خدا ہے. اس حرم خدا میں غیر خدا کو نہ آنے دے. یہ غیر خدا ہے. انسان جب دنیا پرستی کی طرف جاتا ہے, جاہ پرستی کی طرف جاتا ہے, یہ جتنی بھی پرستش ہے, مال کی پرستش ہے, جاہ و جلال کی پرستش ہے, دنیا کی پرستش, یہ ساری کی ساری کیا ہیں؟ غیر خدا ہے. تعلق جو ہے خدا سے نہیں, پرستی جہاں پہ آتی. یہ ساری چیزیں اللہ نے بنائی اس لیے ہیں تاکہ تم ان کے ذریعے اللہ کی محبت کو زیادہ کرو. یہ وسیلہ ہیں اس ذات تک پہنچنے کے لیے. دیز آر ناٹ دا گول. یہ کیا ہیں؟ یہ ایک ذریعہ بنتے ہیں, سورسز بن رہے ہیں, منزل نہیں ہے, مقصد نہیں ہے. مقصد فقط ایک ہے اور وہ ہے محبت خدا. باقی سارے کیا ہیں؟ یہ سارے وسیلے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات تک پہنچنے کا وسیلہ. مال کیا وسیلہ ہے؟ اولاد کیا اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے. اسی طرح جاہ و جلال کیا ہے؟ اللہ تک پہنچنے کا جو ہے نا وہ وسیلہ ہے. یہ ساری چیزیں وسیلے ہیں, مقصد نہیں ہے. مقصد فقط اللہ ہے, اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات ہے. مال مقصد نہیں ہے, جلال مقصد نہیں ہے, جمال مقصد نہیں ہے, اقتدار مقصد نہیں ہے, سلطنت مقصد نہیں ہے.
یہ عہدہ اور منصب جو ہے نا وہ مقصد نہیں ہے. مقصد کیا ہے؟ اللہ پر, اللہ کی ذات, اللہ کی ذات تک پہنچنے کے یہ سورسز ہیں, یہ وسیلے ہیں, ذریعے ہیں, مقصد نہیں. مقصد اللہ ہے بس, اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں. فرمایا کہ القلب حرم اللہ فلا تسکن حرم اللہ غیر اللہ. یہ کیا ہے؟ دل حرم خدا ہے, حرم خدا میں غیر خدا کو جگہ نہیں دو. جب انسان کے دل میں غیر خدا کی جی جب وہ جائے گزیں ہوتا ہے تو ایسے دل میں پھر اللہ کا تصور نہیں آتا ہے. کتنے لوگ ہیں جن کا مقصد جو ہے نا وہ فقط اور فقط جو ہے نا وہ دنیا ہوتا ہے. ابھی آج کل آپ ٹرمپ کو دیکھیں, جس کا پورا اور بھوت سوار ہے تو مال کس طرح آنا چاہیے, اسے حقیقت نظر نہیں آتی ہے, اسے مال نظر آتا ہے. مال کسی ذریعے سے آنا چاہیے, لیگل انلیگل, اس کے نظر کوئی پرواہ نہیں ہے. اس کے نزدیک یہ نہیں ہے, اقدار انسانی کی اس کے نزدیک کوئی پرواہ نہیں ہے. جو ہیومن ویلیوز ہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے, ہیومن رائٹس ہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. پیسہ آنا چاہیے, پیسہ آنا چاہیے, اگر ہم نہیں گئے تو فلاں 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 جو ہے نا وہ چلا جائے گا. اس کے نزدیک چونکہ مال ہے, گریڈ از گڈ, گریڈ از گڈ, یہ اسی فارمولے کے اوپر چل رہے ہیں. کیپٹلزم کا جو سارے کا سارا ہم و غم ہوتا ہے وہ پیسہ ہوا کرتا ہے, اقدار نہیں ہوا کرتے ہیں, تدین نہیں ہوا کرتا ہے, اخلاقیات نہیں وہاں پہ ہوا کرتے ہیں. اگر اخلاقیات ہوتے ہیں تو یہ مسئلہ نہیں جو ہمارے 450 بلین کا جو ہے نا وہ یہ ہے, ہمارا تو سارا کام ٹھپ ہو جائے گا, ہم تو نہیں کر سکتے ہیں اس طرح. اگر ہم نہیں کریں گے تو یہ جو ہے نا فلاں فلاں جو ہے نا یہ ملک یہ ٹیک اوور کر لیں گے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے نزدیک کوئی ریالٹیز نہیں ہیں, کوئی ویلیوز نہیں ہیں, کوئی اقدار نہیں ہے, کوئی انسانی بھرم نہیں ہے, کوئی حقوق بشر کے کچھ نہیں ہے. تم خواب خواہ کے دعوے کرتے ہو کہ حقوق بشر, حقوق بشر, ہیومن رائٹس, ہیومن رائٹس کہاں پہ؟ ہیومن رائٹس جو ہے نا وہ اس میں یمن میں ہیومن رائٹس نہیں ہے, وہاں پہ ہیومن نہیں رہتے ہیں, وہاں انسان نہیں ہے. فلسطین میں انسان نہیں ہے, لبنان میں انسان نہیں ہے, افغانستان میں انسان نہیں ہے, عراق میں انسان نہیں ہے, پاکستان میں انسان نہیں ہے. جھوٹے نعرے, جھوٹ, فالس سلوگن دیے جاتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا لوگوں کو بے وقوف بنایا جاتا ہے, ایسی بات نہیں ہے. یہ سارے کا سارا جتنا ہے بعض کے نزدیک ہم و غم پیسہ ان کا خدا ہوا کرتا ہے. ویلتھ مینز کیپیٹل, یہ جو ہے نا بعض کے نزدیک یہ کیا ہے؟ گاڈ. یہ کیا ہے؟ خدا ہے ان کے نزدیک. افرأیت من اتخذ الہہ ہوا, کیا آپ نے ایسے شخص کو دیکھا کہ جس نے خواہشات نفسانی کو اپنا خدا بنا لیا ہے؟ ہیو یو سین؟ اس قسم کے بندوں کو تم نے دیکھا ہے کہ جنہوں نے اپنی خواہشات, اس میں سوچے ایک مسٹر ٹرمپ ہے وہاں پہ دیکھیں, اس نے بالکل جو ہے نا آپ کو جو ہے نا وہ ظاہر اس وقت جتنی طاغوتی طاقتیں ہیں ساری وہی ہیں. افرأیت من اتخذ الہہ ہوا, کیا آپ نے نہیں دیکھا ہے ایسوں کو کہ جنہوں نے اپنے خواہشات نفسانی کو اپنا خدا بنا لیا ہے؟ ان میں یہ ہے, ان کے دل میں کبھی خدا نہیں آ سکتا ہے, نہ خوف خدا ان کے نزدیک آ سکتا ہے. جب خدا نہیں آئے گا تو خوف خدا کہاں سے آئے گا؟ خوف خدا وہاں پہ ہوتا ہے جہاں خدا ہوتا ہے. جہاں خدا نہیں ہے وہاں خوف خدا کا کوئی تصور نہیں ہے. پہلے توحید کو مانیں گے تو پھر خوف خدا ہوگا نا, پہلے خدا کو مانیں گے تو خوف خدا ہوگا. ان کے نزدیک خوف خدا کی بات نہیں ہوتی ہے, چونکہ خدا ہی نہیں ہے تو خوف خدا کیا ہے؟ ان کو خوف مال ہوتا ہے, خوف جمال ہوا کرتا ہے, خوف جلال ان کو ہوا کرتا ہے, خوف اقتدار ان کو ہوا کرتا ہے,
خوف جاہ و ریاست ان کو ہوا کرتا ہے، خوف دنیا ان کو ہوا کرتا ہے، ان کو خدا کا خوف نہیں آتا ہے، کوئی ان کو خدا کا جو ہے نا وہ خوف نہیں. فرمائے کہ القلب حرم اللہ، یہ کیا ہے؟ دل، یہ حرم خدا ہے. اس حرم خدا میں کسی دوسرے کو نہیں آنے دو، غیر خدا کو نہیں آنے دو. غیر خدا آئے گا، اللہ سبحانہ وتعالی ایسے دل میں نہیں آتا. جہاں پہ بت خانے پڑے ہوں، بت خانہ بنا ہوا ہو، وہاں کے اوپر خدا کا کیا کام ہے؟ جی. اور جس طرح سورہ تغابن میں فرمایا کہ وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، جو اللہ کے اوپر ایمان رکھتا ہے اللہ اس دل کو ہدایت دے دیتا ہے. اللہ کے اوپر ایمان کی وجہ سے جو ہے نا اس کو ہدایت ملتی ہے، ایمان بخدا، ایمان کی وجہ. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. قیامت کے دن کیا ہوگا؟ تمہیں مال کام نہیں آنے والا ہے، تمہیں اولاد بھی کام آنے والی نہیں. اسی وجہ سے جو ہے نا وہ سورہ عبس میں جس طرح یہ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکہ مستبشرہ وجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقہا قطرہ. فرار کرے گا انسان، یوم یفر المرء من اخیہ، بھائی بھائی سے بھاگے گا، ماں بیٹے سے بھاگے گی، بیٹا ماں سے بھاگے گا. باپ سے بھاگے گا، دوست احباب سے بھاگے گا، کیونکہ ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی اس دن. اس دن کیا ہے؟ کوئی انسان کام نہیں آنے والا ہے. الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر جسے اللہ نے قلب سلیم عطا کیا ہے، سالم سالم جو قلب سلیم ہے، جس میں تعلیم ہے، جس میں تربیت ہے، جو دین اور تدین پہ چلنے والا ہے، شریعت اور احکام کے اوپر چلنے والا، اس دن جو ہے نا وہ ہوگا، اسے فائدہ ملے گا. لا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا، ایسوں کی بات پہ توجہ نہ دیں جن کا دل یاد الہی سے غافل ہے، جو اللہ سے دور ہیں. ایسے آدمی آپ کو دھوکہ نہیں دینے چاہیے، ایسی کسی جو ہے نا وہ توجہ نہیں ہونی چاہیے تمہیں. یہ کیا ہے؟ بتانے کے لیے. دنیا سے جو غر کہیں دنیا کو، ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ تمہیں دنیا میں، دنیا میں انسان ہے، دنیا میں اس کو زندگی چاہیے، دنیا میں اس کو جو ہے نا وہ اسباب زندگی چاہیے، یہ سب چیزیں ہونی چاہیے، لیکن دنیا مقصد نہیں ہوگا، فقط دنیا ہی دنیا ہے. یہ دنیا آخرت کمانے کے لیے ہے، دنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ دنیا آخرت کے لیے ہے، آخرت کی کھیتی ہے. جو کسان ہیں وہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں، جنہوں نے زمینوں میں کام کیا وہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں. زمین میں جو آپ فصل بوتے ہیں اسی کو آپ کاٹتے ہیں، جو کچھ اس دنیا میں تم بو گے وہی آخرت میں تم کاٹ لو گے. یہ ہے. آپ نے اس کے بعد امام علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وَاشْغَلْهُ بِذِكْرِكَ وَانْعَشْهُ بِخَوْفِكَ، یعنی کیا ہے؟ تو مجھے اپنے ذکر میں، اپنے ذکر میں تو مجھے مشغول فرما. تیرا ذکر ہونا چاہیے، تیرا ذکر ہو، جہاں پہ جاؤں تیرا ذکر ہو، ذکر تیرا ذکر، یعنی اللہ کی خاطر کوئی بھی آپ کام کرتے ہیں، کیونکہ ذکر کا تعلق اس زبان کے ساتھ ہی نہیں ہوا کرتا ہے،
ذکر کا تعلق انسان کے ازواج جوارح کے ساتھ ہوتا ہے. بعض اوقات انسان زبان کے ذریعے جو ہے نا وہ بہت کچھ جو ہے نا ذکر, لیکن اس کا دل اس زبان کے ساتھ جب جو ہے نا اس کا ردھم آپس میں نہیں جڑتا ہے, جب وہ اس کا دل اور زبان آپس کے ساتھ مناسبت نہیں رکھتے تو اس ذکر کو کوئی اتنا خاص فائدہ نہیں ہوا کرتا ہے. دل اور دماغ اور زبان جب ایک ساتھ چلتے ہیں دے پھر اس ذکر کا جو ہے نا فائدہ ہوتا ہے. ذکر اہل بیت علیہ السلام کا نام بھی ذکر ہے, یہ دعائیں بھی ذکر ہیں, قرآن بھی ذکر ہے, معصومین علیہ السلام کی تعلیمات یہ سارے ذکر ہیں. ان تعلیمات میں اس لائف سٹائل کو جو بھی اگر کسی مومن کی حاجت روائی کی جاتی ہے یہ بھی ذکر کے اس شعبے میں آتا ہے, اطاعت پروردگار کے اس شعبے میں آتا ہے, یہ ذکر ہے. ذکر فقط اللہ کا نام نہیں ہے کہ انسان کونے میں جا نماز بچھا لے اور اس کے بعد اللہ شروع کر دے اور لمبی لمبی تسبیحیں جو ہے نا بولنے. مومنین کی خدمت کرنا, خدمت خلق کرنا یہ ذکر کے ان شعبوں میں سے. آپ اگر کسی بے نوا کی بیچارہ کی مدد کرتے ہیں تو یہ بھی ذکر ہے, یہ بھی ذکر ہے حقیقی طور پر, عملی جو ہے نا وہ ذکر ہے. کسی کے لیے دعا کرتے ہیں اور اس کی آپ حاجت روائی کرتے ہیں, ویسے آپ سارا دن بیٹھ کے کہتے رہیں اللہم اغنے کل فقیر, اللہم اغنے کل فقیر, میرے اللہ ہر فقیر کو غنی بنا دے. جی کس طرح غنی کو, خود بھی جائیں کچھ کام کریں اس کے لیے تاکہ وہ غنی ہو جائے, خود بھی چیریٹی کریں, خود بھی جو ہے نا اس کے لیے کچھ اسباب فراہم کریں, تب تو دعا ٹھیک ہے. دعا انسان کو عملی زندگی کا, عملی زندگی کی طرف لے کر جاتی ہے دعا انسان کو, یہ بھی دعائیں اسی طرح. اطاعت پروردگار کی طرف, یا اللہ تو مجھے لے جائے, مجھے جو تیرا محبوب ترین راستہ ہے اس راستے کی طرف جو ہے نا وہ تو مجھے لے جائے, محبوب ترین تیرا جو راستہ, اور تقوی کو میرا وجع التقوی کا من الدنیا زادی, تقوی کو اس دنیا میں میرے لیے زادے راہ بنا دے. تقوی کو کیا کر, اس دنیا میں میرے لیے زاد راہ قرار دے. تقوی الہی واجبات کو انجام دینا ہے, محرمات سے اپنے آپ کو بچانا ہے, اس کو تقوی کہتے ہیں. اطاعت پروردگار کی طرف آنا, اللہ کے واجبات کو انجام دینا, اپنے آپ کو حرام کاموں سے بچانا, دیٹ از دا پائٹی, دیٹ از دا پائٹی. مجھے تقوی کو میرا زاد راہ بنا دے. اور ویلا رحمتی کا رحلتی, اور اپنی رحمت کی طرف میرا جو سفر ہے اس کا رخ موڑ دے. یعنی کیا ہے کہ یہ سارے انسان جب ان عوامل کو دیکھتا ہے کہ وجعل تقوی کا من الدنیا ذاتی ولا رحمتی کا رحلتی وفی مرضاتی کا مدخلی, جی میرا سیر و سلوک سارے کا سارا کیا ہے, تیری رضا کی خاطر ہونا چاہیے, تیری خوشنودی کی خاطر جو ہے نا. زاد راہ ایک بہت ضروری جو ہے نا اس امر کی طرف انسان متوجہ ہوتا ہے, چونکہ اگر انسان کے پاس زاد راہ نہیں ہوتا ہے تو انسان پریشانیوں کی طرف جاتا ہے. اس دنیا سے جب ایک انسان اٹھتا ہے تو اس کو زاد راہ کی تلاش ہے. زاد راہ سفر کا جو خرچ ہیں, اخراجات ہیں, ایکسپینسیوز ہیں, اس ایکسپینسیز کی طرف جانا جاتا ہے. اور زاد راہ کا جو مقصد ہوتا ہے تاکہ جو انسان اطمینان کی زندگی گزارے, اطمینان کے ساتھ انسان رہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, یہ زاد راہ کا مقصد ہے کہ تاکہ تمہارا دل کیا ہے مطمئن ہو جائے, اطمینان نفس تمہارے اندر آ جائے.
اور پھر منزل اور مقصود کیا ہے انسان کے لیے، وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی لقاء ہے، لقاء محبوب ہے. یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اے نفس مطمئنہ، نفس مطمئنہ یہ مقصد ہے. اے نفس مطمئنہ، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک، تو پلٹ کے آ جا اپنے پروردگار کی طرف کہ میں تجھ سے راضی ہوں، تو مجھ سے راضی ہے، اور میری جنت میں داخل ہو جا. یعنی کیا ہے کہ نفس مطمئن. تو انسان کو چاہیے کیا ہے؟ انسان کو اپنی زندگی میں خطوط اور نقوش اور اپنا جو روڈ میپ ہے اسے معین کرنے کی ضرورت ہے. اسے انسان کو جو ہے نا وہ دیکھنے کی ضرورت ہے. غفلت سے انسان اپنے آپ کو بچائے، چونکہ سب سے بڑی جو رکاوٹ بنتی ہے راہ وصال میں کہیں، راہ معرفت میں کہیں، راہ عرفان میں کہیں، راہ بصیرت میں اگر کہا جائے، راہ ایمان میں، سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے اس کو نام ہے غفلت. اب کر لذانا آ رہا ہے جد من ٹائم پہ بچ، ٹھیک ہے، لاپرواہی، لیزینس، سستی، قاہلی، ہر وقت نقاہت، یہ کیا ہے؟ سب سے بڑی رکاوٹ بنا کرتی ہے. لہٰذا کیا ہے؟ اپنے آپ کو انسان تیار کرے، پریپیئر کرے، اور اللہ کی ذات تک پہنچنے کے لیے جو اللہ نے وسائل بنائے ہوئے ہیں، وسیلے بنائے ہوئے ہیں، ان کی سیرت اور کردار کو، اپنی زندگی کا جو سرمایہ، اسے قرار دینے کی ضرورت ہے. اور یہ بات بہت زیادہ، اب چونکہ اگلا جو سیشن ہے ہمارے، چونکہ ٹائم بہت کم ہے اور ہمارے پاس، اتنا میں آپ کو بتا دوں کہ اپنی جو زندگی ہے اور اپنی حیات ہے، دنیا میں انسان اپنے لیے زاد راہ تیار کر کے جائے، دوسروں کے اوپر مت چھوڑے. یہ بات یاد رکھو، دوسروں کے اوپر مت چھوڑو اپنے امور کو، اپنے نظام زندگی کو. اگر وہ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ کے فائدے میں جائے گا، لیکن اگر اس کو جو ہے نا، اس جو ڈینجر ہے، جو خطرہ ہے، اس کو بھی نگاہ میں رکھو. اگر مرض گیا کہ وہ کچھ بھی نہیں کرتے ہیں، پھر کیا ہو جائے گا؟ تو کچھ نہیں ہے. اس لیے سب سے جو بہترین چیز ہے، اپنی زندگی کا جو آبجیکٹیوز ہیں اس کو جو ہے نا وہ سامنے رکھنا ہے، اپنی زندگی کا جو طریقہ کار ہے اس کو سامنے رکھنا ہے، اپنے جو واجبات ہیں خود دوسروں کو اوپر نہیں چھوڑے. دوسرے اگر فرض کیا کچھ دعا کرتے ہیں، کچھ وہ اس میں بہت زیادہ آپ کے لیے جو ہے نا وہ اچھا ہے، بہت بہتر ہے، لیکن اگر وہ نہیں کرتے پھر تو خسارہ ہے نا، پھر بہت بڑا نقصان ہے. لہٰذا اپنے جو واجبات ہیں اسے دوسروں تک جو ہے نا وہ دوسروں تک نہیں چھوڑے، اپنے واجبات کو خود انجام دیں، محرمات سے اپنے آپ کو بچائیں. سیرت اور کردار جو اہل بیت علیہ السلام کو، اس کو زندگی کا سرمایہ قرار دیں. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت میں شمار فرمائے، اور ہمارے گناہوں سے عفو درگزر فرمائے. پروردگار تو اپنے خالصین مخلصین جو بندے ہیں ان میں ہمارا شمار فرما، ہماری عاقبت بخیر فرما. جتنے مومنین مومنات مریض ہیں، پروردگار بیمار کربلا کے صدقے انہیں صحت و سلامتی عطا فرما، شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرما. ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں جوار معصومین علیہ السلام میں جگہ عنایت فرما. یا اللہ عالم اسلام کو سربلند فرما، عالم طاغوت کو نابود فرما، امام زمان قطب عالم امکان کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما، ہمیں اپنے امام کے ناصرین، مجاہدین، مبلغین شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بجاہ محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آلہ.